बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, मैं हूँ अख्तर अब्बास और आप सबको अस्सलाम वालेकुम। मोहम्मद शाहज़ार साहब ने या साहिबा ने लिखा है कि सर जब आप बोलते हैं तो आगे ही के दरवाज़े खुलते हैं और अल्लाह आपको हमेशा सलामत रखे। आप ज़िंदगी को बहुत आसानियाँ देते हैं। बहुत शुक्रिया आपका। और अरमगान हैदर ने लिखा कि सर वो जो कंबल वाली खातून है वो सुन के और पढ़ के पहले तो मैं बहुत मुस्कुराया, फिर मैंने सोचा शायद सर मुबालगा कर रहे हों और फिर मुझे उन साहब से हमदर्दी हो गई, इसलिए कि ख़ुद मेरे कुछ जानने वालों को भी इस तरह का तजुर्बा हुआ। वो कंबल में तो नहीं थे मामला, लेकिन इससे करीब मिलता जुलता था। इनफैक्ट खातिन हज़रात क्या कहते हैं कि जिस तन लागे वही जाने। इनफैक्ट जिसको लगती है तकलीफ़ उसी को होती है, और जिसको अच्छा तजुर्बा होता है वो ज़ाहिर है उसकी अच्छी और मुख्तलिफ और बेहतर जो पहलू है उनको बयान करता है। वैसे हमारे यहाँ अगर किसी की ज़िंदगी बहुत खुशगवार हो तो बहुत कम होता है कि वो उसका इजहार करें और ख़ुशी से बताएं। हम आमतौर पे इसको पी जाते हैं। हाँ, बुरे वाक़यात करने में और बुरी बातें कहने में तो ज़ोर लगता ही नहीं है। एक दूसरे की जो केयर करना है ये बड़ी मोहब्बत को बढ़ाता है। खातिन हज़रात, निदा खान ने लिखा है कि मेरे पास अल्फाज नहीं है कि मैं आपका शुक्रिया अदा करूं। आपने मेरी ज़िंदगी नहीं मेरी सोच भी बदल दी है, और मैं सिर्फ आपको सुनती और मानती नहीं हूँ बल्कि उसको अप्लाई भी करती हूँ। बेटा ये बहुत अच्छा है, बहुत अच्छा है। नादिया रहमान ने लिखा कि सर सेल्फ़ डेवलपमेंट का भी कमाल कोर्स था। नादिया ने पहले एंगर मैनेजमेंट का किया, सर आपका ये दूसरा मैंने कोर्स किया, बहुत आपको दुआएं दी। सबसे मज़ेदार कमेंट हसामुद्दीन साहब ने दिया। हसाम साहब एक इमाम मस्जिद हैं और उन्होंने जो कोर्स किया वो बॉडी लैंग्वेज का था, और उन्होंने कहा सर आपने मेरी आंखें खोल दी, इतनी नई मालूमात मुझको मिली। अब मैं जब मेंबर पे बैठता हूँ तो मैं लोगों की आंखों में आंखें डाल के बात करता हूँ। पहले मैं कभी छत को घूरता था, कभी दाएं देखता था, कभी बाएं, और मुझे कहते हुए उतना मज़ा और सुकून नहीं होता था जितना अब होता है इन 30-40 घंटों के कोर्स ने। और मैंने बाज़ वीडियोस तो 2-2 दफ़ा देखी, पर मुझे बहुत अच्छा लगा। आप मेरी दुआओं का हिस्सा बन गए हो। हसाम साहब बहुत शुक्रिया, आप लोग सलामत रहिए। खातिन हज़रात, ज़िंदगी में दूसरे की केयर करना और ख्याल करना, और ख़ास तौर पे अपने स्पाउस का, हुआ यूँ कि पिछले दिनों एक प्रोग्राम से मैं काफ़ी रात गए घर पहुंचा तो सब लोग सोए हुए थे। सुबह जब नमाज फजर पे मेरी आंख खुली तो मुझे लगा कि मेरी अहलिया की आवाज़ जो है वो, तो मुझे अपनी अहलिया के हल्के हल्के कराहने की आवाज़ आई। तो मैंने फ़ौरन घबरा के उससे पूछा कि क्या हुआ, क्या हाल है। तो उसने बताया कि मैंने रात खाना नहीं खाया, बुखार हुआ था, जिसम मेरा तप रहा था और मेरा इस वक्त भूख से बुरा हाल है। तो रात मैंने खाना चूँकि बीमारी की वजह से नहीं खाया था, इतना अंदाज़ा नहीं था कि अब इतना बुरा हाल होगा, पर अब मेरे अंदर उठने की सकत नहीं है। तो मैंने अपनी नमाज निपटाने के फ़ौरन बाद किचन गया, फिर दाएं देखा बाएं देखा, सोचा कि उसके लिए क्या किया जाए। फिर मैंने फ्रिज देखा, वहाँ गुंदा हुआ आटा पड़ा था। तो मैंने अपनी पुरानी याददाश्त को और जो जो कुछ देखा हुआ था उसको सामने रखने के बाद आटा निकाला, छोटे छोटे पेड़े बनाए, तवा गर्म किया, धोया पहले उसको, और फिर एक चपाती बनाई। वो अल्लाह के फजल से काफ़ी मोटी गुगली मुगली सी बनी और पक गई वो। उस वक्त गैस भी कम आ रही थी। फिर मैंने दोबारा चपाती बनाई, उसको बेलने की मदद से ज़रा बड़ा किया तो इसकी शक्ल कोई बेहतर बनी। लेकिन मैंने सुना ये था कि अगर आग कम हो तो रोटी प्रॉपर ना बन रही हो तो उस पर फिर घी लगाते। मैंने फिर देसी घी का डिब्बा ढूंढा, उस पर लगाया, उसको ज़रा पराठे की शक्ल दी। फिर एक ज़रा पहली वाली तो ज़ाया हो गई थी, तो फिर मैंने सेफर साइड एक अपने लिए भी बना ली और सालन गर्म किया, एक अंडा बनाया और जाके जब ट्रे में रख के उनके सामने पेश किया तो उसने एक बड़ी कमाल किस्म की मुस्कुराहट दी और खाना शुरू किया। तो उसे आराम से खाया। खाने के बाद उसने कहा कि आपकी एक चपाती आधी कच्ची थी, और लेकिन आपने जो बहुत मुझ पे एहसान किया और मुझे इतनी खुशी हुई है कि मैं आपको बता नहीं सकती। खातिन हज़रात, ये कितनी देर लगी होगी, 10-15 मिनट लगे, मुश्किल ये नहीं किया जा सकता। पर ज़िंदगी में कभी कभी जब आपका स्पाउस जो सारी उम्र आपका ख्याल रखता रहा हो और आपके लिए हमेशा वो मोहब्बत की ताज़ा रोटी पका के लाता हो, तो कभी कभी आपको उसके मुश्किल लम्हात में, अच्छा सुबह सुबह अलग सुबह, अब 6-7 बजे तो ज़ाहिर है ना कोई दुकान खुली होती है, ना मार्केट में इवन ना गोर में, ना कोई और डोसे। तो ऐसे में अगर आप कभी इनिशिएटिव ले लें, पर ये तब ले सकते हैं अगर आपकी आंखें मुशाहदे में अच्छी हों
اور آپ اپنے رشتوں کا لحاظ بھی کرتے ہوں، ان کو مان بھی رکھتے ہوں. ورنہ بہت سارے مردوں کو جو بیماری ہوتی ہے، ساری عمر خدمت کرواتے ہیں لیکن کبھی خدمت کرنے کی باری آئے، کبھی اس کا خیال وہ بھی تو بیچاری بیمار ہو سکتی ہے. ساری عمر وہ آپ کا ہر لحاظ سے کیئر کرتی ہے، تو کبھی آپ کو کیئر کرنی پڑے تو کیوں نہ کریں، کرنا چاہیے. مجھے اس لیے بھی یہ بہت اچھا لگا کہ بعد میں مجھے خیال آیا، اس وقت خیال نہیں آیا، بعد میں نے اس کو انالیسز کیا تو مجھے لگا کہ کہیں میرے دل میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت تھی کہ جو اپنی اہلیہ کے ساتھ کبھی آٹا بھی گندوایا ہوگا، شاید ایک دفعہ یا 2 دفعہ، پر انہوں نے کیا. اسی طور پہ گھر میں صفائی میں بھی انہوں نے ہاتھ بٹایا، اور کچھ چھوٹے موٹے جو کام تھے یہ جان بوجھ کے انہوں نے کیے. ظاہر کام تو چل رہا تھا، پر جب اللہ کا رسول اس طرح کی کسی بات کو کرتا ہے تو اپنے ماننے والوں کو اصل میں بتانا چاہ رہا ہوتا ہے کہ اپنے پیاروں کی کیئر کرنے میں اجر بھی ہے، ثواب بھی ہے، خود اللہ خوش ہوتا ہے. پر ہم نے تو یہ سنا کہ جس نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی کسی چیز کو نیت میں رکھا تو اس کو اجر ملتا ہے. مجھے خیال بعد میں آیا، پر میں نے اللہ سے ریکویسٹ کی کہ سر اسے اسی کھاتے میں ڈال دیجئے. انفیکٹ بندہ کسی چیز کی نیت میں لیٹ بھی ہو جائے تو ثواب کچھ نہ کچھ تو اس کا مل ہی جائے گا. پر اصل چیز جو آپ سے میں بتانا چاہ رہا تھا، روٹی کی فضیلت نہیں بتانا چاہ رہا تھا، نہ یہ بتانا چاہ رہا تھا کہ وہ پھولتی کیسے، یہ میں نہیں بتا پاؤں گا. پر یہ تو میں بتا سکتا ہوں کہ محبت میں آپ آدھی کچی اور آدھی پکی روٹی پکائیں تو بھی وہ اچھی لگتی ہے، خود آپ کو بھی اور جس کے لیے بنائی ہو اس کے لیے بھی. جب صبح بچے اٹھے تو ان کی اماں نے مسکراتے ہوئے ان کو بتایا، ظاہر اندر سے انسان خوش ہوتا ہے کہ اس کے اسپاؤس نے اس کا لحاظ کیا، اس کا خیال کیا، اور وہ جو مشکل پل تھے وہ گزر گئے، الحمدللہ وہ گزر گئے. پر کچھ پل رک جاتے ہیں، جامد ہو جاتے ہیں اور آپ کو خوشی عطا کرتے رہتے ہیں. ہمیں کبھی کبھی اپنے پیاروں کی خوشی کا ضرور اہتمام کرنا چاہیے. ابھی حال ہی میں میرے ایک ایسے دوست سے ملاقات بھی ہوئی کہ جنہیں کھانا پکانا بہت اچھا لگتا ہے، اور وہ اپنے والدین کے گھر میں چکے رہتے ہیں تو وہ کہتے ہیں کہ میں کبھی کبھی اپنی اماں کو کہتا ہوں کہ آج کچن مجھے دے دیں سنڈے کو. تو پہلے تو وہ نہیں دیتی تو انہیں یقین ہی نہیں ہوتا تھا، پر پھر وہ ہولے ہولے ان کے لیے جب انہوں نے چیزیں بنانی شروع کی، میٹھا بھی بنایا اور کھیر بھی بنائی اور سالن والن بھی بنایا، تو کہنے لگے اب مجھے وہاں ان کی بہن نہیں ہے تو اس وجہ سے بھی شاید والدہ ان کو جگہ دے دیتی ہیں. لیکن میں نے ان سے کہا کہ دنیا میں جو بہترین کھانا پکانے والے کک ہیں وہ ککیاں نہیں ہیں، خواتین نہیں ہیں، وہ مرد ہیں. جتنے بڑے ہوٹلز ہوتے ہیں، جتنے بڑے شادی گھر ہوتے ہیں جہاں سینکڑوں اور ہزاروں کے کھانے پکتے ہیں، وہاں عام طور پہ یہ کام، یہ مہارت اور یہ سکل مردوں کے پاس ہی ہے. وہی عمدہ سے عمدہ کھانے بناتے ہیں، وہی نان لگاتے ہیں، وہی روٹیاں پکاتے ہیں. یہ ان کے لیے پروفیشن ہوتا ہے. پروفیشن کی اسٹرینگتھ اور ہوتی ہے، یعنی اتنی اسٹرینگتھ ہوتی ہے کہ جو بڑے ہوٹل کے شیف ہیں ان کی تنخواہیں وہاں کے جنرل مینیجروں کے برابر ہوتی ہیں، کہیں کہیں تو بڑھ جاتی ہیں، بیکاز ظاہر ان کا ٹیسٹ وہاں کی پہچان بنتا ہے. آپ سوچئے کہ جو لڑکیوں کی پہچان تھی، اگر کوئی محنت سے اور کوئی محبت سے اس کو سیکھ لے تو میرا رب اسے بھی اس کی عزت کا باعث بنا دیتا ہے، اس کی پہچان کا باعث بنا دیتا ہے. یعنی کام کسی ایک کے ساتھ جڑا ہوا نہیں ہوتا، جو اسے اپنا لے، وہ کام چھوٹا ہو وہ کام بڑا ہو. دنیا میں صفائی کے کام ہیں، دنیا میں کڑھائی کے کام ہیں، دنیا میں لکھائی کے کام ہیں، دنیا میں اتنے کام ہیں جو پہلے صرف خواتین کرتی تھیں، مرد بھی اب اس کو کرتے ہیں اور بہت عمدگی سے کرتے ہیں، جو کہ اللہ نے ان کو شاید سیکھنے کی صلاحیت بھی جلدی دی ہوئی ہے، پر کہیں کہیں ان کی عزت کا مسئلہ بھی ہوتا ہے. تو پھر وہ سوچتے ہیں کہ اب اس کام میں آگے ہیں تو اس کو عمدگی سے لے کے چلیں. پر اس کے بالکل وائس ورثہ جو کام مردوں کے تھے، خواتین نے بھی ان کو چیلنج سمجھ کے کیا ہے. بہت سے بزنس کبھی خواتین نہیں کرتی تھی، کوئی تاریخ میں کسی کا نام آتا تھا، لیکن ابھی بے شمار چھوٹے چھوٹے بڑے بڑے بزنس ایسے ہیں جو خواتین ہینڈل کرتی ہیں. اسی طور پہ جن گھروں میں بیٹے نہیں ہیں، بیٹیاں جن کاموں کو سیکھتی ہیں، بہت سے گھر ایسے بھی ہیں جہاں بیٹے نہیں ہیں تو بیٹیوں نے اپنے باپ کے ساتھ دایاں ہاتھ بن کے بایاں ہاتھ بن کے اس کام کو سنبھالا. بات کہاں سے شروع ہوئی تھی، پر ہلکی پھلکی ہوتی یہاں تک پہنچی. سلامت رہیے، اپنے پیاروں کی آنکھوں میں دل میں رہیے، اور کبھی کبھی ان کو اچھے لمحات اور سویٹ لمحات چاہے کچی روٹی پکا کے دیتے رہنا چاہیے. اس سے محبت بڑھتی ہے. ماشاءاللہ کہنا چاہیے، اور اس پہ تھوڑا دعا بھی دینی چاہیے. جب کسی کی اچھی تعلق کی محبت کی ڈوری کو دیکھیں تو اس کی مضبوطی کی دعا کرنی چاہیے. ان سے گھر آباد رہتے ہیں، زندگیاں شاد رہتی ہیں، اور خود جو دعا دیتا ہے اس کی بھی تو آبادی ہوتی ہے. اختر عباس کو اجازت دیجیے. السلام علیکم.